Caraway, Kamran Masidi Caraway, Kamran Masidi Caraway, Kamran Masidi Caraway. जी हाँ, आज कामरान मसीह की खैर हो गई. इसके अलावा मेरे 1 मिलियन सब्सक्राइबर दिखाते हुए ही हो गए. लेकिन nowadays Kamran Masih is on top in the prayer of all Pakistanis. तमाम पाकिस्तानी की नजरों में, दिलों में आजकल एक ही दुआ है कि कामरान मसीह की खैर हो, क्योंकि वो हमारा जो सर बुलंद करने वाला सिपाही है पूरे वर्ल्ड में. We salute him by heart, by inside, by outside, by gesture, by all means. We salute him, his family, and to all Christian community. We salute whatsoever happening. We are all should say Haraway, Kamran Masidi, Haraway. Trust me, I don't have the words to explain the appreciation for Kamran Masih, because he is a great man. He is the soldier who saved Pakistan and attack Pakistani enemies in all means. Allah पाक कामरान मसीह की खैर करे. और मैं अभी नहीं कहता रहता अपने हर भी लोग खैर भाई, ये दुआ है, इट्स प्रेयर. I will request you all, I will request my all subscribers, my all viewers, वो भी यही कहा करें कि खैर हो जी. हमारी हंसी मजाक में भी जो है आप सबके लिए दुआ है कि अल्लाह पाक हम सब की खैर करें. जी हाँ, बिकॉज हम अपने सिपा सलारों के लिए, अपने लीडर्स के लिए दुआ करेंगे, अपने बड़ों के लिए, उनके लिए दुआ करेंगे, तो इसी में जो है हमारी जो है सेफ्टी है, इसी में ही हमारी जो है बरकत है. सो आई विल रिक्वेस्ट यू ऑल, अपनी कौम की, पाकिस्तान के एक फ़ौजी की, पाकिस्तान की अफवाज की, चाहे वो नेवी है, चाहे वो रेंजर्स हैं, चाहे वो पाक आर्मी है, कोई भी जहाँ पर भी जो हमारे सिपा सलार बॉर्डर्स पर हमारी हिफाजत के लिए खड़े हैं, अल्लाह पाक पाकिस्तान पाक के सदक़े उनको अपनी रहमत के साथ तले रखे और उनके घर वालों को जो है खुशो खुरम रखे. उनके लिए ढेरों करोड़ों अरबों पद्म दुआएं करने की कर सकते हैं. उन सबको अपने हिफ्ज़ और अमान में रखे अल्लाह पाक. और इसके अलावा तो यही है कि डरना नहीं, घबराना नहीं, आप अकेले नहीं. कामरान भाई आप अकेले नहीं, कामरान भाई आप अकेले नहीं. हम आपके साथ हैं, आप हमारे साथ हैं, आप हमारे हैं, हम आपके हैं, दिल जान से आपके हैं. हाँ, सब सुन लो, हम हैं आपके कामरान भाई. जी हाँ जी, बिकॉज कामरान आएंगे और सबको उड़ाएंगे, ये हमारा यकीन हो चुका है अब. बिकॉज कामरान भाई इज नॉट गोइंग टू स्पेयर एनीवन इन द वर्ल्ड हु विल गंदी आंख से देखेगा हमको. कामरान भाई आदिल शाहीन उस आंखों को नोच लेंगे. एंड in spite of that all, come to the cease point, war has been stopped. अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआओं से, अल्लाह पाक के करम से और कामरान मसीह भाई के जो वलवले से जो हमारे दुश्मन हैं वो पस पर्दा हो गए, डर गए हैं कि भाई कामरान आ गया तो वो हमें उड़ा के रख डालेगा. तो इसलिए पुरसकून माहौल अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, सब खैर है. अब तो बदलों में कां उड़ने स्टार्ट हो गए हैं. मैं देख रहा हूँ कुछ कां हैं, कुछ चीले हैं. बास तो नहीं है क्योंकि वो जंगलों में होते हैं. चीले हैं, कां हैं और चिड़िया भी हैं, उड़ रही हैं. इट मीन्स बादलों में इस वक्त सुकून है, यानी कि अल्लाह का शुक्र है, जंग हैज़ बीन स्टॉप.
دیر از نو مور وار. سو اب آپ آرام سکون سے بچوں کو اسکول بھیجیں, آپ خود کام پہ جائیں اور کھائیں پئیں, بریانی پکائیں, چول پکائیں, مٹر والے چول پکاؤ, موسم بہت اچھا ہے آج کل. اینڈ میرے ویڈیو کو لائک کرنا, سبسکرائب کرنا, کمنٹ کرنا اور شیئر کرنا قطعاً نہیں بھولنا, بیکاز یو نو میں آپ کا قادر بلاگر ہوں. سو ڈونٹ فرگیٹ ٹو شیئر, کمنٹ اینڈ سبسکرائب, اوکے. اور علم جتنی مرضی ہے, حالات جیسے مرضی ہوں, کام پہ ہم نے جانا ہے. آئی ایم ریڈی ٹو گو ٹو آفس ناؤ اینڈ ہوپ فلی ول سی یو اوور دیئر. بٹ پھر بات ہوئی, میں آپ سے پوچھتا رہتا ہوں درود پاک پڑھنے کی. درود پاک پڑھا ہے یا نہیں یہ بتا دو مجھے. ایز یوزول نوٹ, آئی نو نہیں پڑھا, وضو کریں اور نماز ظہر کا وقت بھی ہو رہا ہے, نماز ظہر کی تیاری بھی کریں, درود پاک پڑھیں ڈھیروں سارا, اور جو شہداء ہیں ان کے لیے سارا ثواب کریں, اور میرے لیے دعا کریں. اللہ پاک مجھے شفا دے, صحت دے, تندرستی دے, بلکہ تمام امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعا کریں. اللہ ہر کو اپنے حفظ و مان رکھے اور سب کی اللہ پاک خیال کریں, آمین یا رب العالمین. بولتے ہیں آپ کو دفتر میں چیٹ پاک ٹم ٹم ٹاپا ٹپ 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 ٹپ. سو مائی 1 ملین سبسکرائبرز, آپ سب کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ اللہ نے ہمیں کامران مسیح دے دیا ہے, اور جہاں کامران مسیح ہوگا وہاں پہ سب شانتی شانتی ہے, وہاں پہ سب شانتی شانتی ہے. ویسے شانتی جہاں ہونی چاہیے وہاں شانتی کا انتقال ہو گیا ہے, کیونکہ کامران مسیح صاحب وہاں پر گئے تھے اور انہوں نے وہاں پر جا کے چینٹ پاک ڈم ڈم ٹاپا ٹپ ٹاپا ٹپ کر دیا تھا. تو تمام شانتیز فارغ ہو گئی ہیں. آپ رہ گئی تھی شیوانگی جی, اور شیوانگی جی کو بھی ہم بعد میں دیکھیں گے, کیونکہ ابھی ہم کر رہے ہیں مزے. شیوانگی جی کو لنگر پانی کھلائیں گے, پانی شانی پلائیں گے, جس نے پانی پلانا ہے شیوانگی جی کو انڈے والا پانی پلائیں, بیکاز شی از ٹو مچ پیاسی, اور کسی کو پیاسا نہیں رکھنا چاہیے. اور بینگ اے ہارس وی آر نمبر 1 ان دا ورلڈ, یو نو. ہمیں مہمان نوازی بہت اچھے طریقے سے آتی ہے, تو اس پیشن کو مد نظر رکھتے ہوئے شیوانگی جی کی خدمت میں کوئی بھی کمی نہیں ہونی چاہیے, تاکہ جب وہ اپنی بھارت ماتا کے پاس واپس جائیں تو وہاں پر جا کے وہ ہماری مہمان نوازی کے چرچے بلند کر دیں. جیسے آج کل بھارت ماتا میں بھی جناب کامران مسیح صاحب کی جے جے ہو رہی ہے. وہ مننے یا نہ مننے, لیکن مان وہ بھی گئے ہیں کہ کامران صاحب جو تھے وہ گریٹ تھے. نو ڈاؤٹ کامران مسیح از ون آف دوز جن پہ اللہ اپنی خاص رحمت سے دیکھتا ہے. تو کامران بھائی صاحب جو ہیں ان کو اللہ نے اپنے گنے چنے ہوئے بندوں میں چنا ہے. تو یہ ان کے لیے, ان کی فیملی کے لیے بہت بڑی خوشی کی بات ہے. سب کو جو ہے ان جیسا بننا چاہیے, ان کی فیملی کو. اینڈ آل ادرس وی آل ہیو اے پیشن ٹو بی یو نو سیکریفائز آن دی آور کنٹریز نیم. تمام کے پاس وہی پیشن ہے, لیکن سیریسلی اللہ نے ان کو بڑا نوازا ہے. تو ہم سب کو کامران مسیح صاحب کو اپریشیٹ کرنا چاہیے, اور کوشش کرنا چاہیے کہ اللہ ہمیں بھی اپنے جو ہے خاص و خاص بندے میں چنے, اور ہمیں بھی اس طرح کے تمغات ہیں اور اس طرح کی انعامات سے اللہ پاک نوازے. اور یہی ہے, بی پازیٹیو, ایوری تھنگ از اوکے نو, ایوری تھنگ از گوئنگ گڈ نو. کوئی چنتا کرنے کی آوشکتا نہ کریں, بیکاز کامران مسیح از ہیئر. پاکستان زندہ باد. اینڈ ولاگ کو لائک, شیئر, سبسکرائب اینڈ کمنٹ کرنا نہیں بھولنا, ادروائز یو نو خاموش جھکائے بس وہی کرنا. اللہ حافظ.